السلام علیکم دوستوں تو کیسے ہیں آپ سب ٹھیک ٹھاک ہیں فٹ فاٹ ہیں پمبارٹ ہیں چلتے ہیں ہم اپنے فارم میں اور آج جو ہے آج کا جو ہمارا ٹاپک ہے وہ بہت ہی زیادہ مین اور فائدہ مند ہونے والا ہے تو دوستوں میں نے پچھلی ویڈیو میں آپ کو بتایا کہ جو لوگ میں نے ایک سکیم لانچ کی جس کے اندر میں نے بتایا کہ جو لوگ دس پندرہ چوزوں سے اپنا کاروبار سٹارٹ کرنا چاہتے ہیں پولٹری فارمنگ کرنا چاہتے ہیں منی پولٹری فارمنگ کرنا چاہتے ہیں ان کے لیے جو ہے میں نے ایک ویڈیو بنائی اور ان کو لوکیشن سمجھائی جہاں سے ویکسینیٹر چوزہ مل جائے گا آپ کو دس سے پندرہ دن کا اور آپ اپنا کام سٹارٹ کر سکیں گے اور پھر اب ہم آج جو ہے ہم آ چکے ہیں فارم کے اندر دوبارہ سے میں آپ کے لیے ایک جو ہے آج بہت ہی اچھا ایک فارمولا لے کے ہوں جس کے اندر جو ہے آپ یہ ڈائٹ اپنے چوزوں کو دیں آپ کا چوزہ اس سے تیز گروتھ کرے گا جلدی بڑا ہوگا ظاہری بات ہے جب جلدی بڑا ہوگا تو آپ جو ہے اس کو جلدی سے سیل کر سکیں گے مارکیٹ کے اندر پروفٹ گے دوستو میں نے اور بھی ایک دو ویڈیوز بنائی جس میں میں نے بتایا کہ ان کا تیزی سے وزن کیسے بڑھایا جا سکتا ہے آپ وہ والے فارمولا بھی ٹرائی کر سکتے ہیں اور یہ والا فارمولا بھی ٹرائی کر سکتے ہیں دونوں ہی بہترین ہیں دونوں کے رزلٹ میں چیک کر چکا ہوں اور رزلٹ چیک کرنے کے بعد ہی آپ کے پاس آیا ہوں دوستو جیسے کہ میں آپ کو گائیڈ کرتا رہتا ہوں کہ خواتین گھریلو خواتین وہ بھی کاروبار کر سکتی ہیں یہ سائیڈ بزنس کے طور پہ اور جو اسٹوڈنٹس ہیں وہ بھی کاروبار کر سکتے ہیں ان کے لیے ایک اچھی خاصی انکم ہو سکتی ہے ان کے لیے اور ان کے لیے ایک بہترین کام ہے اور بڑے ہی آسانی کے ساتھ دو گھنٹے کام کر کے آپ جو ہے منافع بھی کما سکتے ہیں اور آپ کاروبار بھی کر سکتے ہیں آپ کو کہیں جانے کی ضرورت بھی نہیں آپ گھر کے اندر یہ کیج بنا کے آپ وہاں پہ یہ کام سٹارٹ کر سکتے ہیں ساری ویڈیو ڈیٹیل سے پڑی ہوئی ہیں آپ وہ سن سکتے ہیں اور اب چلتے ہیں ہم اپنے ٹاپک کی طرف اور آج میں آپ کو بتاؤں گا کہ کون سی ڈائٹ سے چوزہ تیزی سے گروتھ کرتا ہے میرا چوزہ جو ہے تقریباً آج ستائیس سے اٹھائیس دن کا ہو چکا ہے آپ یہ گروتھ چیک کر سکتے ہیں اس چوزے کی سب سے بڑا برڈ میرا یہی والا ہے یہ والا جو سامنے ہے ٹھیک ہے دوستو اب چلتے ہیں ہم اپنے فارمولے کی طرف بنا کسی ٹائم ضائع کیے اس کو میں نے دوستوں چھاؤں میں رکھا ہوا چھاؤں میں اس رکھا ہے کہ ذرا کیمرے کا فوکس خراب نہ ہو اور اب آپ نے ڈیٹیل سے سمجھنا ہے دوستو کہ جو ہے نا آپ نے کس ٹائم دینا ہے اور مہینے میں کتنی دفعہ دینا ہے اور کس موسم میں دینا ہے اور کس موسم میں نہیں دینا یہ سارا کچھ جو ہے نا آپ کو میں ڈیٹیل سے بتاؤں گا آپ نے ویڈیو کو جو ہے نا غور سے سننا ہے دھیان کے ساتھ دوستو اب میں آپ کو اس میں چیزیں بتا دوں میں نے اس میں کیا کیا شامل کیا ہوا ہے سب سے پہلے اس میں میں نے چار سے پانچ چمچ دہی کے ایڈ کیے ہیں دہی جو ہے بہت ہی اچھا اینٹی بایوٹک کا کام کرتا ہے کا شکار ہے پرندہ جو کھانے پینے میں دلچسپی نہیں لے رہا نا وہ پرندے کے لیے یہ ایک بہترین ڈائٹ ہے دہی ٹھیک ہے دوستوں اس کے بعد آ جاتا ہے انڈا انڈا کیلشیم کا بہترین سورس ہے دوستوں اس کے اندر کیلشیم کے علاوہ بھی بہت چیزیں ہیں اور بھی ویٹامز موجود ہیں ٹھیک ہے دوستوں پروٹین ہے کیلشیم ہے اور یہ بہت ہی زیادہ کیلشیم کی کمی کو جب پورا کرے گا چوزے کی ہڈی مضبوط ہوگی اور چوزے کے جوڑ مضبوط ہوں گے تو چوزہ ڈیفینیٹلی گروتھ کرے گا اس کے بعد باجرہ ہے باجرے کے اندر بہت وائٹامنز ہیں باجرے کے اندر فائبر ہے اس کے علاوہ اور بہت, بہت بے شمار اس کے اندر وٹامنس ہیں پھر تیسرے نمبر چوتھے نمبر پہ آ جاتی ہے ہمارے پاس ہلدی ہلدی اینٹی بایوٹک کا کام کرتی ہے جو پرندے کھانا پی کھا پی نہیں رہے اور اس کے علاوہ سست ہیں اس کے علاوہ یہ جس پرندے کے پاؤں کے نیچے زخم بن جاتے ہیں بعض کاعد گندگی کی وجہ سے یہ ان کو بھرنے کے لیے ان کو ٹھیک کرنے کے لیے بہت اچھا ہوتا ہے ٹھیک ہے دوستوں فنگس انفیکشن اگر پرندوں کو ہو گیا اس کے لیے بہترین ہے اگر چوزوں کے اندر اندرونی چوٹ لگ گئی ہے اس کے ٹانگ پہ پار کے نیچے جہاں پہ بھی تو وہ اس کے لیے یہ بہترین جو ہے اینٹی بائیوٹک کا کام کرے گی اور چوزہ آپ کا بالکل ٹھیک ہو جائے گا آپ کو کوئی میڈیسن کی ضرورت نہیں ہے اگر آپ یہ والی ڈائٹ انہیں دے رہے ہیں تو اب میں نے کیا کرنا ہے کہ میں نے اس کو کرنا ہے اچھے سے مکس اور مکس کرنے کے بعد انشاءاللہ آپ سے ملتا ہوں دوستو یہ دیکھیں یہ یلو یلو سا ہلدی کی وجہ سے ہو گیا ہے اور یہ پہلوان مرغوں کی خوراک ہے اصیل جو مرغے ہوتے ہیں نا ان کو پہلوان مرغے بولا جاتا ہے کیونکہ وہ ایک بڑی جان والی بریڈ ہے بڑی جاندار بریڈ ہے خوبصورت اور پیاری اور جان والی بریڈ ہے ان کی خوراک ہے اصل میں یہ جو میں نے آپ کو گولڈن مصری اور برائلر کے لیے بھی بے شک آپ استعمال کر لیں سے بہترین خوراک ہے تو دوستو جو ہے اب ہم نے کیا کرنا ہے کہ اس کو دھوپ میں رکھنا ہے اس کو تھوڑا سا انڈا اس کے اندر جذب ہو جائے ہلدی اس کے اندر جذب ہو جائے پھر ہم نے اس کو دینا لیکن ابھی دھوپ میں رکھنے کا فی الحال جو ہے ابھی تھوڑا ٹائم لگے گا اس کو دو گھنٹے رکھنا پڑے گا اور میں کیا کرتا ہوں میں تھوڑا سا بازار اس میں سے لیتا ہوں اور آپ کو چوزوں کو کھلا کر دکھاتا ہوں اور دیکھتے ہیں چوزے سے کھاتے ہیں شوق سے یا نہیں کھاتے نہیں تو ہم اس کو خوش کریں گے خوش کرنے کے بعد اس کا دانہ بالکل الگ الگ ہو جائے گا آپ جب اس کو خوش کریں گے نا اس کو ایسے اس کے اندر ہاتھ پھیریں گے یہ بالکل دانہ کیلا کیلا ہو جائے گا اور بہترین ڈائٹ بن جائے گی چوزوں کی اب میں آپ کو یہ بتانا ہے کہ یہ کس موسم میں دینا ہے اور ہفتے میں کتنی دفعہ دینا ہے یہ جو ہے نا ان شاء اللہ تعالیٰ آگے ہم بات کرتے ہیں سب سے پہلے میں ان کے لیے تھوڑا سا باجرہ سائٹ پہ کروں چوزوں کو کھلائیں گے آپ دیکھ سکتے ہیں مٹی کا میں نے برتن لے لی ہے اور چوزے جو ہیں میرا انتظار کرنا سٹارٹ ہو گئے ہیں انہیں پتا چلا گیا کہ کھانے پینے والا مال جو ہے آ چکا ہے لو جی شیرو دیکھو کھاؤ بھائی شاباش تو دوستو ابھی جو ہے نا ان کو میں نے یہ پہلی دفعہ یہ ڈائٹ دی ہے تو اس وجہ سے جو ہے نا یہ تھوڑا سا اس کو ہچا رہے ہیں پہلی دوسری دفعہ کھا رہے ہیں نا آہستہ آہستہ یہ بالکل ٹرینڈ ہو جائیں گے آ کے چوزے آ کے کھانا سٹارٹ کر دیا اور اب بات کرتے ہیں ہم کہ اس کو کس موسم میں دینا چاہیے اور مہینے میں کس دفعہ دینا چاہیے دوستو ہفتے میں آپ ایک دفعہ یہ ڈائیٹ لازمی دیں سب سے پہلے تو کیونکہ اس کے اندر کیلشیم بہت اچھی مقدار میں ہے اور اس کے علاوہ ہلدی انٹی بائیوٹک کا کام کرے گی اور باجرہ جو ہے فائبر کا کام کرے گا تو بڑا اچھا کام ہو جائے گا بیلنس ڈائیٹ بن جائے گی جسے ہم بیلنس ڈائیٹ بولتے ہیں دوسری بات یہ کہ آپ نے سردی کے موسم کے اندر انڈا اور باجرہ بہترین ہے لیکن آپ نے دہی سے تھوڑا سا نا اپنے اوپیز کرنی ہے کوشش کریں کہ سردی کے موسم کے اندر دہی نہ دیں اب جیسا کہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ اس ٹائم مارچ دو ہزار پچیس سے چل رہا ہے تو اس ٹائم موسم بالکل نارمل ہے اس لیے میں نے دہی کے اندر ایڈ کر دیا ہے دہی بہت ہی اچھا اینٹی بائیوٹک کا کام کرتا ہے اور ان کی ہیلتھ بوسٹر کا کام کرتا ہے ان کی صحت بہت زیادہ نا بڑھ جائے گی آپ نے دیکھا ہوگا جو پہلوان ہوتے ہیں کبڈی وغیرہ کھیلتے ہیں وہ کیا استعمال کرتے ہیں دادا سب سے زیادہ دہی کا استعمال کرتے ہیں ٹھیک ہے دہی کے اندر بہت زیادہ طاقت ہے تو دوستوں یہ تھی وہ ڈائٹ جو میں نے آپ کے ساتھ آج شیئر کی آپ یہ چوزوں کو ڈائٹ دیں چوزوں کو جیسا مارکیٹ میں سیل کریں مارکیٹ میں سیل کرنے کے بعد پروفٹ جنریٹ کریں تاکہ آپ بھی پیسے کما سکیں اور پروفٹ جنریٹ کرنے کے بعد جو مین چیز ہوتی ہے پروفٹ کو سنبھالنا ان پیسوں کو سنبھالنا ان کو آپ نے صحیح جگہ لگانا ہے آپ نے اس میں سے واپس ری انویسٹ کتنے کرنے ہیں اور آپ کو کتنے کرنے چاہیے اور تاکہ آپ کو آپ کا سیٹ اپ آگے سے آگے بڑا ہوتا جائے وہ میں آپ کو انشاء اللہ لازمی گائیڈ کروں گا آپ نے میرے ساتھ بنے رہنا ہے تاکہ جب میں یہ اپنا سیکنڈ فلوک سیل کروں گا آپ کو میں بتا سکوں کہ مجھے پروفٹ کتنا ہوا ہے میرا خرچہ کتنا آیا ہے اور اس کے ساتھ ہی ساتھ میں نے ان کو کتنی ڈائٹ دی ہے اور کیسے میں نے ان کو سیل کیا اور پھر ری انویسٹ پیسوں کو کیسے کیا ہے میں سارا کچھ بتاؤں گا اور لاسٹ پہ جو میری ایک عادت ہے وہ یہ ہے کہ میں آپ کو ایک اچھا میسیج دینے کی کوشش کرتا ہوں وہ یہ ہے زیادہ تر میسیج میں یہ آپ کو دینے کی کوشش کرتا ہوں کہ صفائی کا کیا رکھیں اس ٹائم میں نے صفائی نہیں کی صرف آپ کی وجہ سے آپ کو دکھانے کے لیے اب ان شاء اللہ تعالیٰ میں صفائی کروں گا صفائی کا نظام اوکے کر کے پھر آپ سے ملتے ہیں اور ویڈیو کو وہاں پہ کریں گے اینڈ اور صفائی اس لیے کرنی ہے کہ پولٹری کے اندر جو ہے نا صفائی کا بہت عمل رکھا ہے اگر صفائی ہے تو پرندے صحت مند ہیں اگر صفائی نہیں ہے تو پرندوں میں بہت بیماریاں بن جائیں گی یہ دیکھیں جی چوزوں کو میں نے فارمولا دے دیا ہے سارے چوزے جو ہے فارمولے کو اور یہ خوراک کو یہ ڈائٹ کو کھانے میں مصروف ہیں اور آپ کو میں تب تک چیک کرواتا ہوں صفائی کا نظام صفائی کا نظام آپ دیکھ سکتے ہیں ٹھیک ہے یہ جو گیلا گیلا ہے تھوڑا سا یہ پانی وغیرہ اور یہ بیٹھوں وغیرہ کے نشان ہیں باقی صفائی کا نظام بالکل اوکے ہو چکا ہے تو ملتے ہیں چلو اپنی نیکسٹ ویڈیو میں دعاؤں میں یاد رکھیے گا تب تک کے لیے اللہ حافظ